अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज शुरू करेंगे तख्ती नंबर 27 इजराए कवाइद। तो यहाँ पे गौर से देखना है इजरा किस तरीके से करेंगे और वक्फ़ का भी यहाँ बता रहे हैं कि वक्फ़ किस तरीके से करेंगे। दो ज़बर पर जब दो ज़बर आखिर में आते हैं तो वक्फ़ कैसे करते हैं, एक ज़बर आता है तो वक्फ़ कैसे करते हैं, जब हा की शक्ल में ता आती है तो वक्फ़ कैसे करते हैं, या जिस हरफ पर तशदीद हो तो वहाँ वक्फ़ करते वक्त तशदीद वाले हरफ को किस तरीके से पढ़ेंगे। तो ये सारी चीज़ यहाँ पे देखनी है। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जज़ाअ जीम ज़बर जा, ज़ा अलिफ माद ज़बर ज़ा, जज़ा हमज़ा दो ज़बर अन, जज़ाअ। तो यहाँ दो ज़बर के ऊपर वक्फ़ अलिफ की तरह करेंगे, जज़ा अन से जज़ा आ। तो ये अलिफ क्या है, अलिफ मद्दा है, इसको खींच कर पढ़ेंगे। तो इजरा क्या है, जीम के ऊपर ज़बर है, ज़बर को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें। ज़बर की आवाज़ ऊपर को जाती है, इसको मारूफ आवाज़ से पढ़ें, मजहूल आवाज़ से बचें। इसी तरीके से ज़ा का भी है। और अलिफ के ऊपर मद है, इसको ये मद मुत्तसिल है क्योंकि हरफ मद के बाद हमज़ा हो तो वो मद मुत्तसिल होता है। तो इसको 2, 2.5, 4 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हमज़ा के ऊपर दो ज़बर है, दो ज़बर को तनवीन कहते हैं, और जिस हरफ पर दो ज़बर यानी तनवीन हो तो उसको मुनव्वन कहते हैं। हदाइक़। अब यहाँ पे वक्फ़ करते वक्त हमने काफ को साकिन किया है, तो जो हुरूफ़ कलकला में से अगर आखिर में आ जाए, जिस तरीके से यहाँ काफ हुरूफ़ कलकला का है, तो कलकला जो हुरूफ़ कलकला में से होगा उस पर कलकला करेंगे। यानी जब कोई हुरूफ़ आखिर में आ जाए हुरूफ़ कलकला में से, तो यहाँ पे ये कलकला का तो नहीं था, लेकिन जब हम इस पर वक्फ़ कर रहे हैं तो इस पर जज़म लग रही है, इसलिए ये कलकला इस पर हो जाएगा। हदाइक़। तो कलकला करते वक्त इसकी आवाज़ को ऊपर उठाना है। हा ज़बर हा, दाल अलिफ मद ज़बर दा, हदा हमज़ा ज़ेर ई, हदाई क़ाफ ज़बर क़ा, हदाइक़। तो कलकला हो रहा है जब इस पर वक्फ़ करेंगे। तो ये अलिफ के ऊपर जो मद है ये भी मद मुत्तसिल है क्योंकि हमज़ा इसी कलमे में है। तो यहाँ मलाइकतु से मलाइका, ये इस हा की शक्ल की जो ता है इस पर वक्फ़ करते वक्त इसकी हा बनेगी। मीम ज़बर मा, लाम खड़ा माद ज़बर ला, मला हमज़ा ज़ेर ई, मलाई काफ ज़बर का, मलाइका ता पेश तू, मलाइका। इस तरीके से वक्फ़ करते हैं जब हा की शक्ल में ता आती है। उलाइका हमज़ा पेश उ, और यहाँ उलाइका के अंदर जो वाव है इसको नहीं पढ़ेंगे। पीछे मैंने बहुत सारी जगह बताया था कि वाव और या और अलिफ जब खाली हों तो अलिफ भी कभी कभी नहीं पढ़ा जाता, लेकिन अलिफ मद्दा भी बनता है। इस तरीके से जब दो ज़बर या दो ज़बर के बाद अलिफ आता है, या इस तरीके से ये जो अलिफ और लाम आता है तो अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। इसी तरीके से वाव जो खाली होता है जिस पर कोई ज़बर ज़ेर पेश जज़म कुछ ना हो, या इसी तरीके से या हो तो उसको भी नहीं पढ़ेंगे। तो ये ना रवा में पढ़ेंगे ना हिज्जे करते वक्त पढ़ेंगे। उलाइका हमज़ा पेश उ, लाम खड़ा माद ज़बर ला, उला हमज़ा ज़ेर ई, उलाई काफ ज़बर का, उलाइका। ये भी मद्दे मुत्तसिल है क्योंकि हमज़ा उसी कलमे में है। इन्ना अअतैना कल कौसर। अब ये कौन सा मद है, तो ये जो इस शक्ल का मद होता है ये मद्दे मुनफसिल होता है। मद्दे मुनफसिल कि हमज़ा जब आती हो और वो दूसरे कलमे में हो, और दूसरी पहचान मद्दे मुनफसिल की ये है कि हमज़ा जो उसके बाद आती है वो अलिफ की शक्ल में होती है, और मद्दे मुत्तसिल वाली जो हमज़ा होती है वो इस तरह आइन की शक्ल वाली होती है। हमज़ा नून ज़ेर इन, नून अलिफ मद ज़बर ना, इन्ना। अब यहाँ पे एक तो नून मुशद्दद है, यहाँ गुन्ना होगा, और दूसरे यहाँ मद को खींच के पढ़ना है। इन्ना अअतैना कल, हमज़ा आइन ज़बर आ, ता या ज़बर तई,
अअतई, यहाँ पे फ़र्क करके पढ़ना है। हमज़ा का और आइन का फ़र्क करना है। हमज़ा को किस तरीके से पढ़ेंगे, अ, फिर आइन अ, ता या ज़बर तई, अअतई, नून खड़ा ज़बर ना, अअतईना, नून खड़ा ज़बर, इसको भी खींचेंगे थोड़ा, यानी अलिफ मद्दा के जितना इसको खींचेंगे। काफ लाम ज़बर कल, अअतईना कल, काफ वाव ज़बर कौ, सा ज़बर सा, कौसा, रा ज़बर रा, कौसर। यहाँ पे एक ज़बर है और एक ज़बर के वक्फ करते वक्त एक ज़बर को गिरा के खाली रा रह जाएगी, यानी रा के ऊपर जज़म लग जाएगी। कौसरा से कौसर, इस अलामत आयत पर वक्फ करेंगे। वकुल्लु, वाव ज़बर वा, काफ लाम पेश कुल, वकुल लाम पेश लु, वकुल्लु। अमरिम, हमज़ा मीम ज़बर अम, रा मीम ज़ेर रिम, अमरिम। तो जहाँ भी दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश यानी तनवीन आएगी, यहाँ पे दो ज़ेर की तनवीन है, तो जब भी ये आएंगे तो उस पर कायदा ज़रूर होगा। तो यहाँ पे कौन सा कायदा है, जो 4 कायदे पीछे समझा दिए थे, इजहार, इख्फा, इक़लाब, इदगाम का कायदा, तो उन चारों में से कौन सा है, इदगाम का। क्योंकि तनवीन के बाद जो मीम आ रही है वो हरूफ इदगाम की है, इसलिए यहाँ पे इदगाम होगा। और इदगाम भी 2 किस्म का होता है, माल गुन्ना और बिला गुन्ना। तो माल गुन्ना वहाँ होगा जहाँ नाक में आवाज़ आएगी, तो यहाँ नाक पे आवाज़ जा रही है, इसलिए यहाँ पे ईदगाह में माल गुन्ना होगा। अमरिम, इस तरीके से। वकुल्लु अमरिम मुस्तक़िर, वाव ज़बर वा, काफ लाम पेश कुल, वकुल लाम पेश लु, वकुल्लु, हमज़ा मीम ज़बर अम, रा मीम ज़ेर रिम, अमरिम। तो यहाँ पे कायदे किसके हैं, तनवीन। तनवीन जब भी आएगी कायदा कोई ना कोई ज़रूर होगा। जो 4 कायदे बताए थे तनवीन के ऊपर 4 कायदे होते हैं, इजहार, इख्फा, इक़लाब, इदगाम। तो उन चारों में से यहाँ इदगाम का है। और इदगाम की भी 2 किस्में बताई थी, इदगाम बिला गुन्ना और इदगाम माल गुन्ना। तो यहाँ कौन सा इदगाम होगा, इदगाम माल गुन्ना वहाँ होता है जहाँ नाक में आवाज़ आती है और वो 4 हरूफ हैं, या वाव मीम नून, यहाँ पे मीम आ रही है इसलिए इदगाम माल गुन्ना होगा और नाक में भी आवाज़ ले जानी है यानी गुन्ना करना है। और जो मीम साकिन है उसके भी 3 कायदे बताए थे, इजहार शफ़वी, इख्फा शफ़वी, इदगाम शफ़वी। उन तीनों में से इजहार शफ़वी होगा, यहाँ मीम पर कोई गुन्ना और कोई इख्फा नहीं होगा। अम रिम, इस तरीके से पढ़ेंगे अम। तो इसलिए कि मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा जब भी कोई हर्फ आएगा तो इजहार शफ़वी होगा। मुस्तक़िर, अब देखना है कि जो जिस हर्फ के आखिर में तशदीद हो, यानी आखिरी हर्फ तशदीद वाला हो, उसके ऊपर वक्फ करेंगे। तो क्या उसकी हरकत जब गिरेगी तो क्या तशदीद भी गिर जाएगी कि नहीं, तो तशदीद नहीं गिरेगी, उसको इस तरीके से वक्फ करते हुए तशदीद को हम साथ में रखेंगे। मुस्तक़िर यानी रा को सख्त आवाज़ से पढ़ेंगे और वक्फ भी करेंगे। मीम सीन पेश मुस्ता ज़बर ता, मुस्ता, क़ाफ रा ज़ेर क़िर, रा दो पेश रुन, मुस्तक़िर। हिज्जे करते वक्त रा दो पेश रुन, लेकिन रवां पढ़ते वक्त मुस्तक़िर, खाली रा और तशदीद बाकी है, 2 पेश यहाँ से गिर गए। अल्लज़ीना, हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ला, अल्लाह, ज़ाल या ज़ेर दी, अल्लज़ी, नून ज़बर ना, अल्लज़ीना, हुम युराऊन, हा मीम पेश हुम, या पेश यू, हुम यू, रा अलिफ मद ज़बर रा, हुम युरा, हमज़ा वाव पेश ऊ, नून ज़बर ना, हुम युराऊन। तो यहाँ पे क्या है, ये या साकिन से पहले ज़ेर आ रही है तो या मद्दा होगी, इसको थोड़ा खींच के पढ़ेंगे। और मीम साकिन जो है, मीम साकिन पर इजहार शफ़ी होगा। अभी जो ऊपर भी बताया, मीम साकिन पर इजहार शफ़ी कब होता है, जब उसके आगे बा और मीम ना हूँ, तो इजहार शफ़ी वाली मीम पर कोई गुन्ना नहीं होता। हुम युराऊन, हुम पढ़ेंगे इसको। और आगे जो है ये भी मद्दे मुत्तसिल है क्योंकि हमज़ा इसी कलमे में है, और आगे वाव मद्दा है क्योंकि वाव साकिन से पहले पेश आ रहा है। तो यहाँ पे नून पर वक्फ कैसे करेंगे, यानी इसका खाली ज़बर गिरा के नून को बाकी रखेंगे, युराऊन, इस तरीके से। तनज़्ज़लुल मलाइकतु, ता ज़बर ता, नून ज़ा ज़बर नज़, तनज़्ज़ा ज़बर ज़ा, तनज़्ज़ा, लाम लाम पेशलुल,
तनज़्ज़लुल मीम ज़बर मा लाम खड़ा मद ज़बर ला तनज़्ज़लुल मला हमज़ा ज़ेर ई तनज़्ज़लुल मलाई काफ ज़बर का ता पेश तू तनज़्ज़लुल मलाइकतु तो यहाँ मद्दे मुत्तसिल है। वर्रूहु वाव रा ज़बर वर रा वाव पेश रू वर्रूहा पेश हु वर्रूहु तो रा हरूफ शमसी में से है जो पीछे बताया था। हरूफ शमसी जब आएंगे तो उसके पीछे वाला अलिफ लाम जो होगा लाम नहीं पढ़ा जाएगा। जब शमसी में से कोई हर्फ आ जाएगा अलिफ लाम के बाद, जब कमरी में से आएगा कोई हरूफ इस अलिफ और लाम के बाद तो उसका लाम पढ़ेंगे, लेकिन ये शमसी का रा है इसलिए लाम को छोड़ के रा को पढ़ेंगे। वर्रूहु वाव रा ज़बर वर रा वाव पेश रू वर्रूहा पेश हु वर्रूहु फ़ीहा फ़ा या ज़ेर फ़ी हा अलिफ ज़बर हा फ़ीहा तो वर्रूहु फ़ीहा में तीनों हरूफ मद्दा पाए जाते हैं। यहाँ वाव मद्दा है क्योंकि इससे पहले पेश है, यहाँ या मद्दा है क्योंकि इससे पहले ज़ेर है, यहाँ अलिफ मद्दा है क्योंकि इससे पहले हा पर ज़बर है। बिइज़्नी बा ज़ेर बी हमज़ा दाल ज़ेर इज़ बिइज़ नून ज़ेर नी बिइज़्नी रा बा ज़बर रब बा ज़ेर बी रब्बी हा मीम ज़ेर हिम रब्बिहिम मीम नून ज़ेर मिन बिइज़्नि रब्बिहिम मिन यहाँ रब्बी हिम हा को इस मीम के साथ मिलाएंगे, जो बीच में मीम जज़म वाली है उसके साथ नहीं मिलाएंगे, यानी उसको नहीं पढ़ेंगे, हा को सीधा इस मीम के साथ मिलाएंगे। और यहाँ पे मीम साकिन का कायदा आ रहा है। मीम साकिन के जो 3 कायदे हैं उनमें से यहाँ इदगाम शफ़वी होगा, क्योंकि जिस मीम साकिन के बाद मीम मुशद्दद आती है तो उस मीम पर इदगाम शफ़वी होता है। ऊपर जो बताया वहाँ इज़हार शफ़वी होगा, इज़हार शफ़वी पर गुन्ना नहीं होगा, इदगाम शफ़वी पर गुन्ना होगा। और गुन्ना किस तरीके से रब्बिहिम तो यहाँ आगे नून साकिन है। नून साकिन का क्या कायदा है? नून साकिन के बाद जब हरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आता है तो वहाँ इख्फा होगा। जैसे यहाँ पे काफ हरूफ इख्फा में से आ रहा है तो इसको मिन नहीं पढ़ेंगे। इख्फा के माना है छुपाना, तो नून को छुपा के मिन कुल्ली काफ लाम पेश कुल लाम ज़ेली कुल्ली अम्र हमज़ा मीम ज़बर अम्र रा दो ज़ेरिन अम्र। तो अब वक्फ़ करते वक्त इसकी यानी दोनों पर जज़म आ रहा है। मीम पर तो था ही जज़म, वक्फ़ करते वक्त रा पर भी जज़म आ रहा है तो इसको अम्र दोनों पर जज़म रख के फिर पढ़ेंगे इसको। सलामुन तो सलामुन पर सलाम वक्फ़ करेंगे, क्योंकि यहाँ क़िफ़ लिखा है। क़िफ़ जहाँ आता है कुरान में वहाँ भी वक्फ़ करते हैं। सीन ज़बर सा लाम खड़ा ज़बर ला सला मीम तो पेश मुन सलाम हिया हा ज़ेर ही या ज़बर या हिया हा ता ज़बर हद ता खड़ा ज़बर ता हिया हत्ता मत्लइल फ़ज्र मीम तो ज़बर मत लाम ज़बर ला मतला आइन लाम ज़ेर इल मतलइल फ़ा जीम ज़बर फ़ज्र रा ज़ेर री मतलइल फ़ज्र। तो यहाँ तो पर जीम पर कलकला होगा, इनकी आवाज़ को ऊपर उठाना है मतलइल फ़ज्र इस तरीके से। हुमाज़तिल लुमाज़तिनिल्लज़ी अब यहाँ पे नून कुतनी आ रहा है। इस छोटे से नून को नून कुतनी कहते हैं। इसका क्या हुक्म है कि जब ये पढ़ते पढ़ते लफ्ज़ों के दरमियान में आता है तो कुरान में देखना कि जब किसी लफ्ज़ के आखिर में आता है और उस लफ्ज़ पर वक्फ़ करना अगर पड़ जाए तो इस तरीके से पढ़ेंगे। फिर आगे वक्फ़ करके आगे किस तरीके से पढ़ेंगे वो यहाँ गौर से देखना। अगर हमने वक्फ़ किया मिसाल के तौर पर लुमाज़ती के ऊपर वक्फ़ किया हुमाज़तिल लुमाज़ह, तो फिर अब नून को नहीं पढ़ना है। जब वक्फ़ हमने किया तब फिर पढ़ेंगे अल्लज़ी। जब वक्फ़ कर दिया फिर नून को नहीं पढ़ेंगे, फिर पढ़ेंगे अल्लज़ी। जब हम पढ़ते पढ़ते आ रहे हैं हमने वक्फ़ नहीं किया तो फिर नून को पढ़ेंगे, इस नून कुतनी को, यानी हमने वक्फ़ नहीं किया तो ऐसे पढ़ेंगे हुमाज़तिल लुमाज़तिनिल्लज़ी इस तरीके से। जब भी कुरान में आएगा इसकी तरफ ध्यान दे के पढ़ना है। जब वक्फ़ हो जाएगा तो फिर नून को छोड़ के अल्लज़ी पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे कोई वक्फ़ नहीं है तो नून को पढ़ेंगे हा पेश हु मीम ज़बर मा हुमा ज़ा ज़बर ज़ा हुमा ज़ा
تا لام زیر تل ہمزہ تل، اور یہاں پہ غور کیا کرنا ہے، تنوین آ رہی ہے، تنوین پر قاعدہ ہوگا، جہاں بھی تنوین یا نون ساکن ہوگا وہاں قاعدہ ضرور ہوگا۔ تو یہاں چاروں قاعدوں میں سے یعنی اظہار، اخفا، اقلاب، ادغام میں سے کون سا قاعدہ ہوگا، ادغام کا۔ اور ادغام کی دو قسموں میں سے ادغام میں بلا گنہ ہوگا، کیونکہ جب را اور لام میں سے کوئی حرف آ جائے تنوین یا نون ساکن کے بعد تو وہاں پہ ادغام میں بلا گنہ ہوگا، یہاں ناک میں آواز نہیں جائے گی، گنہ نہیں ہوگا، ہمزہ تل کہتے وقت بالکل ناک میں آواز نہیں گئی۔ تا لام زیر تل لام پیش لو، ہمزہ تلو، میم زبر ما، ہمزہ تلو ما، زا زبر زا، ہمزہ تلو ما زا، تا زیر تی، ہمزہ تلو ما زتی، نون لام زیر نل لام زبر لا، لما زتی نل، ذال یا زیر ذی، ہمزہ تلو ما زتی نل ذی۔ اہدنا الصراط المستقیم، حمزہ حاضر دال زیر دی، اہدی، نون صاد زبر نس، نون کو صاد کے ساتھ ملائیں گے، بیچ میں جتنے حروف آتے ہیں، یہ الف آ گیا، یہ الف لام آگے، تو ان کو نہیں پڑھیں گے، صاد کے ساتھ ملائیں گے، کیونکہ صاد کے اوپر تشدید ہے، اس لیے اس کے ساتھ ہی جوڑیں گے اس کو۔ اہدنا الصاد زیر سی، اہدنا الصی، را الف زبر را، اہدنا الصراط، طا لام زبر طل، اہدنا الصراط، میم سین پیش مستا زبر تا، مستا، قاف یا زیر قی، میم زبر ما، مستقیم، خالی میم باقی رہے گی، وقف کرتے وقت اس کا زبر گر جائے گا۔ لا تحملو، لام الف زبر لا، تا حا زبر تح، لا تح، میم زیر می، لا تحمی، لام پیش لو، لا تحملو، رزقہ اللہ، را زا زیر رز، قاف زبر قا، رزقا، ہا لام زبر حل، لام کھڑا زبر لا، رزقہ اللہ، ہا پیش ہو، رزقہ اللہ۔ تو یہاں کو جب کسی آیت کے درمیان میں یہ صلی لکھا ہوا ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں وقف نہیں کرنا، آگے کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے، رزقہ اللہ، ہا لام زبر حل، لام کھڑا زبر لا، رزقہ اللہ، ہا پیش ہو، رزقہ اللہ۔ تو یہ لام اللہ کا ہے، اور اس اللہ کے لام سے پہلے اگر زبر آتا ہے تو وہ پور پڑھا جاتا ہے، یعنی موٹی آواز میں پڑھا جاتا ہے۔ یرزقھا، یا را زبر یر، زا پیش زو، یرزو، قاف پیش قو، یرزقو، ہا الف زبر ہا، یرزقھا۔ ولا اجر، واو زبر وا، لام زبر لا، ولا، حمزہ جیم زبر اج، ولا اج، را لام پیش رل، ولا اجر، یہ را جو ہے یہ را اسلام کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، را لام پیش رل، ولا اجر، حمزہ کھڑا زبر آ، خا زیر خی، آخی، را زبر را، آخرا، تا زیر تی، آخراتی، اکبر، حمزہ کاف زبر اک، با زبر با، اکبا، را پیش رو، اکبر، یہاں بھی وقف کریں گے، اور جب آگے میم آتی ہے تو وہ وقف لازم ہوتا ہے، وہاں وقف کرنا ضروری ہوتا ہے، ہر حال میں وقف کرنا چاہیے، وہاں اکبرو نہیں پڑھیں گے، اکبر، یہ وقف ہو گیا۔ لو کانوا یعلمون، لام واو زبر لو، کاف الف زبر کا، لو کا، نون واو پیش نو، لو کانوا، اب یہ واو نہیں ہم نے کھینچا، یہ واو کھینچ کے پڑھا، اس لیے کہ یہ واو لین ہے اور یہ واو مدہ ہے، اس سے پہلے پیش ہے، اس لیے یہ واو مدہ ہے، جس واو ساکن سے پہلے زبر ہو وہ واو لین ہوتا ہے، اس کو جلدی پڑھتے ہیں، لو کانوا یعلمون، یا عین زبر یا، لام زبر لا، یعلا، میم واو پیش مو، نون زبر نا، یعلمون، یہاں بھی وقف کرتے وقت نون باقی رہ جائے گا، زبر اس کا گر جائے گا۔ فذکر، فا زبر فا، ذال کاف زبر ذک، فذک، کاف را زیر کر، فذکر، تو یہاں پہلے ہی سے جزم لگی ہوئی ہے، کف، یعنی وہاں ٹھہرنا ہے تو ٹھہر کے سانس توڑنا ہے، جزم تو پہلے ہی سے لگی ہوئی ہے، جب قرآن میں اس طرح کا لفظ آ جائے گا تو وقف کر کے یہاں سانس توڑیں گے۔ انما، حمزہ نون زیر ان، نون زبر نا، ان، میم الف مد زبر ما، انما،
یہاں مد منفصلہ ہے، اس کو 2 الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں، اس لیے مد منفصلہ ہے کہ حمزہ دوسرے کلمے میں آ رہی ہے اور نون مشدد پر غنہ ہوگا، ان اس طریقے سے، انت حمزہ نون زبر انت زبر تا، انت نون پر اخفا ہوگا، نون ساکن پہ، کیونکہ تا حروف اخفا میں سے آ رہی ہے، نون کو چھپا کر پڑھیں گے۔ مذکر میم پیش منہ ذال کاف زبر ذک، مذک کاف را زیر کر، مذکر، وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، یہاں پہ غور سے دیکھنا ہے، یہاں سے لے کے یہاں تک جو میں نے پڑھا اور اس کے بیچ میں جو وقفہ لکھا ہوا ہے، وقفہ کے معنی ہے، وقفہ جہاں جس حرف کے آخر میں آتا ہے اس حرف کو پڑھ کے ٹھہر جانا ہے، رک جانا ہے، سانس اپنی روک لینا ہے، تو تھوڑی دیر رک کے پھر اگلا حرف پڑھنا ہے، اس کو کہتے ہیں وقفہ۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک میں پڑھوں گی، اس کو غور سے دیکھنا ہے، اس طریقے سے پڑھیں گے، وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، یہ روک کے یعنی یہاں پہ ٹھہر کے سانس نہیں لینا ہے، اس کو کہتے ہیں وقفہ۔ واو زبر و، لام زیر لی، ولی، یا زبر یا، ولیہ، تا زبر تا، ولیتا، میم تا زبر مت، ولیتا مت، تا زبر تا، ولیتا متا، عین واو پیش او، ولیتا متعو، فسوف، فا زبر فا، سین واو زبر سو، فسو، فا زبر فا، فسوفا، واولین ہے، اس کو جلدی پڑھیں گے، یعلمون، یا عین زبر یا، لام زبر لا، یعلا، میم واو پیش مو، نون زبر نا، یعلمون، یہاں پہ واو مدہ ہے اور واو کو تھوڑا کھینچ کے پڑھیں گے، اور وقف نون کا میں نے پیچھے بتا دیا ہے کہ خالی نون کے اوپر جزم لگا کے زبر کو گرا دیں گے، اور یہ وقفہ کی آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی، کیونکہ آگے آنے والا ہے سکتہ، سکتہ کے اوپر بھی ایسے ہی رکیں گے جیسے وقفہ کے اوپر رکتے ہیں، لیکن فرق اتنا ہے کہ وقفہ پر تھوڑی سی زیادہ رکیں گے، تھوڑی دیر زیادہ رکیں گے، اور سکتہ پر تھوڑی سی دیر کم، اس سے کم رکیں گے۔ وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا، عِوَجًا، تو اگر ہم نے وقف کیا تو عِوَجًا، نہیں تو اگر سکتہ کیا تو عِوَجًا، واو زبر وا، لام میم زبر لم، ولم، یا جیم زبر یج، ولم یج، عین لام زبر ال، لام زبر لا، ولم یجعل لا، ہا الٹا پیش ہو، ولم یجعل لہ، یہاں جو میم ساکن پر اظہار شفی ہو رہا ہے اس کا بھی دھیان رکھ کے پڑھنا ہے، جیم پر جو قلقلہ ہو رہا ہے اس پر بھی دھیان رکھ کے پڑھنا ہے، اور اسی طریقے سے اسلام کو چھوڑ کے اسلام کو پڑھنا ہے، اور ہا کے اوپر الٹا پیش ہے، اس کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ تو واو زبر وا، لام میم زبر لم، ولم، یا جیم زبر یج، ولم یج، عین لام زبر ال، لام زبر لا، ولم یجعل لا، ہا الٹا پیش ہو، ولم یجعل لہ عوجا، عین زیر ای، واو زبر وا، عوا، جیم دو زبر جن، عوجا، تو اگر ہم نے سکتہ کیا، وقف کیا تو عوجا، سکتہ کیا تو عوجن، قیما لینذر، یعنی عوجن قیما لینذر، تھوڑی سی دیر رک کے پھر اگلا حرف پڑھیں گے، قاف یا زبر قی، یا زیر ی، قی، میم لام زبر مل، قیمل، لام زیر لی، قیمل لی، یا نون پیش یوں، ذال زیر دی، قیمل لینذی، را زبر را، قیمل لینذر، تو میم تنوین پر قاعدہ ہو رہا ہے، کیونکہ تنوین کے بعد لام حروف ادغام کا ہے، اس لیے ادغام میں بلا غنہ ہوگا، ناک میں آواز نہیں جائے گی۔ نون ساکن پر قاعدہ ہو رہا ہے، نون ساکن کے بعد ذال حروف اخفا کی ہے، اس لیے نون پر اخفا ہوگا، اس کو بھی ناک کے اندر اس کی آواز کو چھپا کر پڑھیں گے۔ کلا بل، ران، سکتہ، دھیان دینا ہے کہ جس کے آگے سکتہ ہو اس حرف پر کس طریقے سے رکیں گے، کلا بل رونا، اتنی تھوڑی سی دیر سانس بند رکھنی ہے، پھر اگلا حرف پڑھنا ہے، کاف لام زبر کل، لام الف زبر لا، کلا، با لام زبر بل، کلا بل، رونا، را الف زبر را، نون زبر نا، رونا، وقیل من، راق، واو زبر وا، قاف یا زیر قی، وقیل، لام زبر لا، وقیل، میم نون زبر من، وقیل من، را الف زبر را، قاف دو زیر قن، راق،
الف مدہ اس کو کھینچ کے پڑھیں گے، اور را اور کاف کے اوپر جب ہم وقف کریں گے تو کاف کے اوپر قلقلہ ہوگا، اس لیے قلقلہ بھی کرنا ہے، اور یا مدہ ہے اس کو تھوڑا کھینچ کر پڑھنا ہے۔ الست بربکم، حمزہ زبر آ، لام سین زبر لس، الستا پیشتو، الستو، با زیر بی، را با زبر رب، برب، با زیر بی، بربی، کاف میم پیش کم، بربکم۔ تو یہاں وقف مطلق، جہاں طوا آتا ہے وہاں وقف مطلق ہوتا ہے، وہاں بھی ٹھہرنا چاہیے۔ الست بربکم، قالوا بلا، قاف الف زبر قا، لام واو پیش لو، قالوا بلا، با زبر با، لام کھڑا زبر لا، بلا۔ تو اس الف کو نہیں پڑھنا ہے، لام واو پیش لو، واو مدہ ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے۔ بلا، جس طرح اس الف کو نہیں پڑھنا، اسی طریقے سے اس یا کو بھی نہیں پڑھنا۔ بلا لکھنے میں ضرور آئے گی لیکن پڑھنے میں نہیں آئے گی۔ اور یہاں جیم لکھا ہے، یعنی یہاں بھی وقف کرنا ہے، جیم پر وقف جائز ہوتا ہے، مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے وقف کیا یعنی سانس توڑا تب بھی جائز ہے، اگر کسی نے سانس نہیں توڑا اور حرف آگے تک پڑھ لیا یعنی قالوا بلا شہیدنا اس طریقے سے پڑھ لیا تب بھی جائز ہے، یعنی کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ تو جو علامتیں اوپر بتائی ہیں گول، یہ اس طریقے سے گول آیت جو ہوتی ہے اس پہ وقف کرنا ضروری ہوتا ہے، یعنی سانس توڑنا ضروری ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے میم پر جو اوپر بتائی اس پر بھی سانس توڑنا ضروری ہوتا ہے، اور اس پر بہتر ہے سانس توڑنا۔ تو جیم کا یہ ہے کہ توڑی تب بھی جائز، نہ توڑی تو تب بھی جائز ہے، یعنی کوئی گناہ نہیں ہوگا، آگے ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو بعد میں انشاءاللہ قرآن میں بھی بتائیں گے کہ وقف کرنے کا طریقہ کیا ہے، یا جس طریقے سے کوئی وقف کی علامت نہیں، ہمیں سانس خود اب سانس آ گیا تو وہاں پہ سانس کیسے توڑیں گے، پھر اس کو پھر دوبارہ کیسے پڑھیں گے، یہ انشاءاللہ قرآن پاک میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو ان تقولوا شہیدنا، ان تقولوا، شین زبر شا، ہا دال زیر ہید، شہید، نون الف مد زبر نا، شہیدنا۔ یہاں مد منفصل ہے، تھوڑا کھینچ کے یعنی دو الف برابر کھینچ کے پڑھیں گے اور دال پر قلقلہ کریں گے، شہید، اس طریقے سے۔ ان تقولوا، حمزہ نون زبر ان، تا زبر تا، ان تا، قاف واو پیش قو، ان تقو، لام واو پیش لو، ان تقولوا ارجعی، حمزہ را زیر ار، جیم زیر جی، ارجی، عین یا ماد زیر عی، ارجعی۔ اب یہاں پہ را کا جو قاعدہ پیچھے بتایا تھا کہ کون سی را پر ہوتی ہے کون سی را باریک ہوتی ہے، تو پیچھے جو رات کی 3 حالتیں بتائی تھیں، ایک وہ را جس پر زبر زیر پیش ہو تو وہ کب پر ہوتی ہے، زبر اور پیش ہو تو پر ہوتی ہے، جب زیر ہو تو باریک ہوتی ہے۔ اور دوسری را کی کون سی حالت، وہ را کی حالت کہ جب اس کے اوپر جزم ہو اور اس سے پہلے زبر زیر پیش ہو، تو اس کا کیا حکم ہے، اس کا یہ ہے کہ جب جزم والی را ہو اور اس سے پہلے زبر یا پیش ہو تو پر ہوگی، اور اس سے پہلے اگر زیر ہو تو وہ را باریک ہوگی۔ لیکن یہاں پہ را سے پہلے زیر ہے پھر بھی را پر ہو رہی ہے، تو وہ بھی بتایا تھا پیچھے کہ جب کسی را سے پہلے یا را ساکن سے پہلے زیر عارضی ہو تو وہ را پر ہوتی ہے، یہاں بھی پر پڑھیں گے، ارجعی، اس طریقے سے، حمزہ را زیر ار، جیم زیر جی، ارجی، عین یا ماد زیر عی، ارجعی، الی ربکی، حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، الی، یا نہیں پڑھیں گے، را با زبر رب، با زیر بی، ربی، کاف زیر کی، ربی کی، راضیۃ مرضیہ، را الف زبر را، ضاد زیر زی، راضی، یا زبر یا، راضیہ، تا میم زبر تم، راضیۃ، میم را زبر مر، راضیۃ مر، ضاد یا زیر زی، یا زبر یا، راضیۃ مرضیہ، تا دو زبر تن، راضیۃ مرضیہ۔ تو یہاں جو حروف جو لفظ لکھے ہیں ان پر دھیان دینا ہے، یعنی الف مدہ بھی آئے گی یہاں پہ اور تنوین بھی آئے گی، تنوین پر کون سا قاعدہ ہوگا، اور تشدید والے حرف کو کس طریقے سے پڑھتے ہیں، یعنی جس یا کے اوپر تشدید ہو خاص کر اس پر غور کرنا ہے۔
کہ وہ کس طریقے سے پڑھیں گے، اور اسی طریقے سے جب گول تا جس کو ہا کی شکل والی تا اس پر وقف کرتے وقت کیسے پڑھیں گے. تو یہاں جو الف مدہ اس لیے ہے کہ الف سے پہلے زبر ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. اب جو تنوین پر کون سا قاعدہ ہوگا، تنوین کے بعد میم حروف ادغام کی ہے، تو ادغام کی دو قسم یعنی ادغام مع الغنہ اور بلا غنہ. تو یہاں پہ ادغام مع الغنہ ہوگا، اس لیے کہ یہاں میم جو ہے جب یا واو میم نون آتے ہیں تو وہاں پہ ناک میں آواز جاتی ہے، غنہ ہوتا ہے، اس لیے ادغام مع الغنہ یہاں پہ ہوگا. تو تشدید والی یا جب آتی ہے تو ضاد یا زیر زی کے پڑھیں گے، کیونکہ جب اس یا پر جزم لگے گی تو اس کو پڑھیں گے ضاد یا زیر زی. لیکن یہاں پہ تشدید ضاد یا زیر زی یا زبر یا، اور یہاں پہ وقف کرتے وقت اس کی ہا بنے گی، یعنی نقطے بھی گر جائیں گے، دو زبر بھی گر جائیں گے. راضیۃ مرضیہ اس طریقے سے. فدخلی، فا دال زبر فد، خا پیش خو، فدخو لام یا زیر لی، فدخلی فی عبادی، فا یا زیر فی، عین زیر عی، فی عی، با کھڑا زبر با، فی عباد دال یا زیر دی، فی عبادی. ودخلی، واو دال زبر ود، خا پیش خو، ودخو لام یا زیر لی، ودخلی جنتی، جیم نون زبر جن، نون زبر نہ، جن، تا یا زیر تی، جنتی. تو یہاں نون مشدد ہے، اس پر غنہ ہوگا اور دال پر قلقلہ ہوگا. تو یہ وقف جتنے بھی وقف بتائے کہ کون سا وقف ہے اور اس پر ٹھہرنا جائز ہے نہیں جائز، بہتر ہے کیا ہے، سب وقف آپ کو سمجھ میں آ گئے ہوں گے. تو اگلے سبق تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.